बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं नौशहरा विरका से। सियासत न्यूज़ के नुमाइंदे हसन सदीक सिद्धू की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान एलाइड हेल्थ प्रोफेशनल्स स्पोर्टिंग स्टाफ ऑर्गेनाइजेशन नौशहरा विरका के मुंतखब वज़ीर-ए-दौरान की तकरीब हलफबरदारी मलिक मेरिशाल में हुई। बाबाए पैरामेडिकल मकबूल अहमद खान ने हल्फ लिया। अपने खिताब में उन्होंने कहा कि पैरामेडिकल स्टाफ महकमा सेहत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। इन्हें चाहिए कि वो हर किस्म की तासबात को बलाए ताक रखते हुए दुखी इंसानियत की खिदमत करें और तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल की बेहतरी के लिए दिलो जान से मेहनत करें। नौ मुंतखब सदर मियां शबीर अहमद ने कहा कि पाकिस्तान एलाइड हेल्थ प्रोफेशनल्स स्पोर्टिंग स्टाफ ऑर्गेनाइजेशन ने हमेशा अपने साथी मुलाजिमीन भाइयों की फलाह बहबूद तहफ़्फ़ुज़ और मसाइल के हल के लिए फ्रंट लाइन पर काम किया है। हम इस मिशन को जारी रखेंगे। नकाबत के फराइज़ जनरल सेक्रेटरी हाफिज ज़िला रबानी ने बड़े खूबसूरत अंदाज में अदा किए। तकरीब में डिप्टी मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर मोहम्मद तारिक, सर्जन डॉक्टर इरफान रियाज, सीनियर जर्नलिस्ट शेख मुनीर अहमद आज़ाद, इकबाल सदीक सिद्धू समेत महकमा सेहत के एहलकारों समेत सिविल सोसाइटी की कसीर तादाद ने शिरकत की। खबर शामिल करते हैं मानावाला से। राना तारिक रफीक की रिपोर्ट के मुताबिक गवर्नमेंट टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर मानावाला में स्पोर्ट्स गाला और स्किल्स एग्जीबिशन 2025 का इनेकाद किया गया, जिसमें इलाका भर के स्कूल्स और कॉलेजेस ने शिरकत की। तकरीब में राना तारिक रफीक साहब, सदर मानावाला प्रेस क्लब जनाब मलिक मुस्तफ़ा, जनरल सेक्रेटरी मानावाला प्रेस क्लब हाफिज माजिद चौधरी, सरपरस्त मानावाला प्रेस क्लब मियां आसिफ शाहीन साकी, जावेद भट्टी, प्रिंसिपल सुपीरियर कॉलेज मानावाला और दीगर मेहमानान ग्रामी शरीक हुए। इस तकरीब का मकसद नौजवानों में फनी तालीम की अहमियत और अफादियत को उजागर करना और इदारा हज़ाब में सिखाई जाने वाली स्किल्स के बारे में मुतारिफ करवाना था। इस मौके पर प्रिंसिपल राना रिजवान और बिलाल शाकी ने खिताब किया। तमाम शुरका ने इदारा हज़ाब की खिदमात को बहुत सराहा और तमाम शोबाजात में सिखाई जाने वाली स्किल्स पर इत्मीनान का इजहार किया। खबर शामिल कहते हैं सरगोदा से। सियासत न्यूज़ ब्यूरो चीफ राना नदीम के मुताबिक गवर्नमेंट जामिया गर्ल्स हाई स्कूल सरगोदा में प्रिंसिपल हेड मास्टर एसोसिएशन सरगोदा के ज़रिए तमाम सालाना स्पोर्ट्स विल्टरेरी के मुकाबला जात की तकरीब तकसीम इनामात का एहतमाम किया गया, जिसके मेहमान खुसूसी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मैडम कुलसूम मंशा और डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर सेकेंडरी मोहम्मद यार तल्ला थे। प्रिंसिपल हेड मास्टर एसोसिएशन के सदर मलिक सजाद नवाज अवान के ज़ेर सदारत तकरीब का इनेकाद तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें पंजाब गवर्नमेंट स्कूल्स के सीनियर स्टाफ एसोसिएशन के सदर डॉक्टर इमरान लतीफ़ किटी, जनरल सेक्रेटरी चौधरी मोहम्मद अब्बास कालू, एडिशनल डायरेक्टर सैयद एजाज हुसैन कासमी, मेयर जुल्फ़कार अली, विंस एजाज खान बलोच, आदिल किबला, मुमताज़ मेकन, महमूद इलाही, अमजद, इमरान खान, मोहम्मद अशरफ, अब्दुल मजीद, फिजिकल एजुकेशन सदर आमिर जट, जिला भर के फिजिकल एजुकेशन के टीचर्स और तलबा के बरतदात शिरकत की। मेहमान हसीम मैडम कुलसूम मंशा CEO और एजुकेशन ऑफिसर मोहम्मद यार ने जीतने वाली टीमों में ट्रॉफियां और खिलाड़ियों को इनामात दिए। खबर शामिल करते हैं राव ताहिर असलम की रिपोर्ट के मुताबिक पाकपतन के नवाही इलाके में गोलियों की बौछार, रिश्तेदारों की जमीन के तनाज़ा पर फायरिंग, एक शख्स जाँ बहक जबकि 4 अफराद शदीद जख्मी हो गए। पाकपतन के गांव 37 से SP में 2 ग्रुपों में जमीन के तनाज़ा पर गोलियां चल गई। फ्रिकैन की शदीद फायरिंग, गोलियों की थरथराहट से इलाका गूंजता रहा। फायरिंग के नतीजा में एक शख्स मौके पर जाँ बहक जबकि 4 अफराद शदीद जख्मी हो गए। लाश और जख्मियों को डिस्ट्रिक्ट अस्पताल पाकपतन मुंतकिल कर दिया गया। हलाक शख्स की शिनाख्त 55 साला नसरुल्लाह के नाम से कर ली गई है। नारंग मंडी से उस्मान मीर खोकर की रिपोर्ट के मुताबिक रमजान मुबारक में रेडीबानों और दुकानदारों को इंक्रोचमेंट में थोड़ा सा रिलीफ दिया जाएगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होगा कि वो पहले की तरह पूरा बाजार ही बंद कर दें। इन ख्यालात का इजहार रेगुलेशन ऑफिसर मैडम बुशरा नफीसा ने चेयरमैन मरकजी प्रेस क्लब उस्मान मीर खोकर से खसूसी गुफ्तगू के दौरान किया। इनका कहना था कि रमजान मुबारक में रेडीबानों को खसूसी रिलीफ दिया जा रहा है। मेरी तमाम दुकानदारों और रेडीबानों से गुजारिश है कि वो बाजार में गुजरने वालों के लिए रास्ता लाजमी छोड़े, वरना हम कार्रवाई करने पर मजबूर हो जाएंगे। खबर शामिल कहते हैं मरीदके से। चौधरी तनवीर हुसैन तालिब की रिपोर्ट के मुताबिक बेशक बाप का साया बहुत बड़ी नेमत है, क्योंकि इनके जाने के बाद कंधों पर जिम्मेदारियों का बोझ महसूस होता है। पगड़ी के सर पर रखना आसान है, मगर इसे संभाल कर रखना बहुत मुश्किल होता है। मेरे वालिद चौधरी मोहम्मद इकबाल नंबरदार की वफात के बाद मैंने आज वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन से इस्लामाबाद में मुलाकात की और अपने हल्के में मौजूद मसाइल और तरक्याती कामों पर तबादला ख्याल किया। मिनिस्टर साहब ने खिदमत के हवाले से मेरे वालिद की कोशिशों की तारीफ की और मुझे तरक्याती कामों को जारी रखने में अपने मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया। जिस तरह मेरे मरहूम वालिद ने मेहनत लगन के साथ हमारे इलाके की खिदमत की है, आज भी मैं, हमारा खानदान और हमारी सियासी टीम इनके विजन को आगे बढ़ाने और इसी जज्बे के साथ अपने गांव और हल्के के लोगों की खिदमत करने के लिए पुरज़म है। इंशाल्लाह जल्द ही हम तमाम मसाइल को हल करना शुरू कर देंगे। अल्लाह हम सबका हामी नासिर हो।
لاہور گورنمنٹ کالج برائے خواتین ماڈل ٹاؤن میں سالانہ تقریب تقسیم اسناد منعقد ہوئی، جس کے معنی خصوصی ڈائریکٹر کالجز لاہور ڈویژن پروفیسر ایس این مختار ملک تھے۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا۔ اس موقع پر مہمان خصوصی نے طلباء سے اسناد تقسیم کی، جبکہ امتیازی حیثیت حاصل کرنے والے طلباء کو خصوصی تمغے بھی دیے گئے۔ مہمان خصوصی نے خطبہ صدارت میں پرنسپل اور اساتذہ کی محنت کو سراہا اور طلباء کو مبارکباد دیتے ہوئے انہیں علم میں اضافے اور بڑوں کے احترام کی تلقین کی۔ تقریب کے اختتام پر مہمانوں کو پھول اور سوینر پیش کیے گئے۔ خبر شامل کرتے ہیں مرید کے سے چودھری تنویر حسین طالب کی رپورٹ کے مطابق تحصیل مرید کے سپورٹس کمیٹی کے چیئرمین چودھری انعام اللہ بیگ نے چیف کوآرڈینیٹر این 113 رانا حسیب عامر اور کمیٹی ممبران کو مدعو کیا۔ اس میں کرکٹ، فٹ بال اور ہاکی کے بارے میں باہمی امور پر تبادلہ خیال کیا اور کھیلوں کے فروغ اور فلڈ لائٹ ٹورنامنٹ کے حوالے سے وفاقی وزیر محترم جناب رانا تنویر حسین صاحب، وفاقی پارلیمانی سیکرٹری رانا احمد عتیق انور کے ساتھ ملنے کا ٹائم مقرر کیا اور میٹنگ کے اختتام پر پرتکلف کھانے کا اہتمام کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ ورک برادران کے رزق میں اضافہ کرے، آمین۔ کی جانب سے ایک فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں علاقہ مکینوں کو ماہر ڈاکٹرز کی زیر نگرانی مفت طبی معائنہ اور ادویات فراہم کی گئی۔ کیمپ کا باقاعدہ افتتاح ملک عدنان طفیل، محمد نواز، محمد سرفراز، ڈاکٹر رشید ایوبی، محمد رمضان، محمد سلیم سمیت سوسائٹی کے ممبران نے کیا۔ کیمپ میں کردار ادا کرنے والے میڈیکل سٹاف کو سوسائٹی کی جانب سے اسناد سے نوازا گیا۔ اس موقع پر محمد نواز طفیل نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ایسے فری میڈیکل کیمپ عوام کی صحت کی دیکھ بھال میں اہم کردار ادا کرتے ہیں اور سوسائٹی کی جانب سے یہ اقدام ایک مثبت اور قابل ستائش کوشش ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے رہنما مولوی محمد آصف نے کہا کہ رمضان مبارک نیکیوں کی بہار کا مہینہ ہے، جس میں مسلمانوں کو عبادات کے ذریعے قرب الہی کا موقع ملتا ہے۔ ماہ صیام میں ہمیں اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کے ساتھ مساکین کی امداد بحالی کے لیے بھرپور کردار ادا کرنا چاہیے، تاکہ وہ بھی رمضان شریف کے روزے آسانی سے رکھ سکیں اور روزگار کی فکر کی بجائے اپنا وقت عبادت اور ریاضت میں صرف کر سکیں۔ رمضان مبارک کے فکر تدبر کے مہینے میں قرآن کریم نازل ہوا، جو تاریکی میں نور اور بیماریوں کی شفا ہے۔ اس ماہ میں انسانی تقدیرات رقم کی جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقل، علم اور ایمان کی دولت سے مالا مال کیا ہے۔ ایمان کا تقاضا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فرمان پر عمل کرتے ہوئے ماہ مبارک میں روزہ رکھیں۔ روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جس میں انسان کھانے پینے کی قدرت رکھنے کے باوجود الہی کام کے پاسداری کرتے ہوئے کھاتا پیتا نہیں۔ اس لیے حدیث قدسی ہے، روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا دوں گا۔ اس ماہ مبارک میں سونا اور سانس لینا بھی عبادت ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں پاک وطن سے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف رپورٹ کے مطابق مشیر برائے اوقاف مذہبی امور پنجاب مرکزی صدر پاکستان مسلم لیگ یوتھ جناب محمد کامران سعید عثمانی پاک وطن کے دورے پر پہنچے، جہاں دربار بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ پر زونل ایڈمنسٹریٹر اوقاف پاک وطن زیاد مصطفیٰ اور دربار شریف کے مینیجر محمد آفتاب نے ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ اس موقع پر انہوں نے حضرت بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر حاضری دی اور دربار کے انتظامی امور پر بریفنگ لی۔ انہوں نے زائرین سے دربار کے انتظامات اور سہولیات کے حوالے سے درپیش مسائل دریافت کیے اور ان کے حل کے لیے متعلقہ حکام کو ضروری ہدایات جاری کی۔ علاوہ ازیں انہوں نے دربار شریف میں توسیعی منصوبوں اور ترقیاتی کاموں کا تفصیلی جائزہ لیا اور ان منصوبوں کے بروقت تکمیل پر زور دیا۔ لاہور سے احساس ویلفیئر سوسائٹی اور عوام کی آواز ویلفیئر کی جانب سے ایک فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں علاقہ مکینوں کو ماہر ڈاکٹرز کی زیر نگرانی مفت طبی معائنہ اور ادویات فراہم کی گئی۔ کیمپ کا باقاعدہ افتتاح ملک عدنان طفیل، محمد نواز، محمد سرفراز، ڈاکٹر رشید ایوبی، محمد رمضان، محمد سلیم سمیت سوسائٹی کے ممبران نے کیا۔ کیمپ میں کردار ادا کرنے والے میڈیکل سٹاف کو سوسائٹی کی جانب سے اسناد سے نوازا گیا۔ اس موقع پر محمد نواز طفیل نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ایسے فری میڈیکل کیمپ عوام کی صحت کی دیکھ بھال میں اہم کردار ادا کرتے ہیں اور سوسائٹی کی جانب سے یہ اقدام ایک مثبت اور قابل ستائش کوشش ہے۔ کاموکی سے رانا محمد ناصر کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر کاموکی ڈاکٹر ماہر واد نے تحصیل آفس میں پریس کانفرنس کے موقع پر صدر سٹی پریس کلب جنرل سیکرٹری کاموکی یونین آف جرنلسٹ رانا محمد ناصر سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ تجاوزات کے خاتمہ اور صفائی کے حوالے سے مسلسل کام ہو رہا ہے، جس سے عوام کو ریلیف مل رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر پورے پنجاب کی طرح تحصیل کاموکی میں بھی تجاوزات کے خاتمے کے لیے بھرپور اقدامات کیے گئے ہیں، جس کے نتیجہ میں علاقہ کے بازاروں سے عرصہ دراز سے قائم تجاوزات کو ختم کر دیا گیا ہے اور اسی طرح ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت صفائی کے حوالے سے بھی کام کو تیز کر دیا گیا ہے۔ بالخصوص کئی سالوں سے بند مین نالوں کی صفائی کا عمل بھی شروع کر دیا گیا ہے، جس سے پانی کی نکاسی کے عمل بہتر ہوا۔ انہوں نے عوام کو بھی چاہیے کہ وہ شہر کو تجاوزات سے پاک کرنے کے لیے اور صفائی کے عمل کو مزید بہتر بنانے کے لیے انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں۔ پھول نگر سے ہماری نمائندہ سیاست نیوز رانا ابرار احمد کی رپورٹ کے مطابق نائب تحصیلدار پتوکی رانا خالد رضا کا اے سی پتوکی کی ہدایت پر کوٹ گوندی والا میں گرینڈ آپریشن 50 سال سے باثر سابق کونسلر کے زیر قبضہ قبرستان کی کئی کنال جگہ واگزار کروا کر دوبارہ قبرستان کے لیے اہل دریا کے سپرد کر دیا گیا۔ باثر کونسلر امرت خان کے زبردستی قبضہ کے باعث
کوٹ گوندیوالا کے لوگوں کو فوت شدگان کو دفنانے کے لیے پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ کوٹ گوندیوالا کی عوام نے متعدد بار سابق کونسلر امرت خان سے قبرستان کی جگہ واپس کرنے کا مطالبہ کیا تھا، جبکہ متعدد بار پنچایت کے ذریعے بھی جگہ کو خالی کرنے کا مطالبہ کیا تھا، مگر چند روز قبل کوٹ گوندیوالا پھول نگر کے عوام نے اسسٹنٹ کمشنر پتوکی کو تحریری درخواست دائر کی، جس پر اسسٹنٹ کمشنر پتوکی نے نائب تحصیلدار اور مجسٹریٹ پرائز کنٹرول کمیٹی رانا خالد رضا کو فوری طور پر مذکورہ قبرستان کی جگہ کو واگزار کرا کے اسے اہل علاقہ کے سپرد کرنے کا ٹاس دیا۔